السلام علیکم سامعین، 15 جمادی الاولى ہے، 10 دسمبر ہے، سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات ام المدارس دار العلوم دیوبند میں زیر تعلیم قاری عبدالرشید صاحب کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ دراصل 3 دن پہلے ادارے میں انجمن صوت القرآن کا پروگرام ہوا تھا، جس میں یہ نامہ نگار خود بھی حاضر ہوا تھا، وہیں اس طالب علم نے تلاوت کی تھی، وہ پیش خدمت ہے۔ بتا دوں کہ تلاوت سن کر جب کوئی کمنٹ کرے تو یہ دھیان رکھے کہ یہ طلبہ فن پڑھتے ہیں، کوئی قرآت حفظ پڑھتا ہے، کوئی سبا پڑھتا ہے، کوئی عشرہ پڑھتا ہے، تو بہت سے الفاظ ہمیں ایسے معلوم ہوتے ہیں کہ شاید وہ غلط پڑھ دیے، ملا کر پڑھ دیے، کچھ الگ پڑھ دیے، تو اس بات کا دھیان رکھا جائے کہ آپ اس کو کہیں غلط سمجھ رہے ہوں اور فن کے مطابق وہ مکمل صحیح ہوں۔ اس لیے برائے مہربانی کمٹ کرتے وقت فن کی باریکیوں کا دھیان رکھا جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وضرب لنا مثلا ونسی خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم، قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم، وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي بلى وهو الخلاق
فعل ربك
ما شاء الله. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف صدق الله.